चौधरी असलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एसएसपी हैं, सीआईडी के एंटी एक्सट्रीमिज्म सेल को लुक आफ्टर कर रहे हैं जी। आप इनसे सवालात कर सकते हैं, जो दिल चाहता है पूछे इनसे, और आई एम श्योर कि आप लोग जरूर जानना चाहते होंगे कि क्या कर रहे हैं सीआईडी वाले या एंटी एक्सट्रीमिज्म सेल वाले क्या कर रहे हैं, या चौधरी असलम साहब क्या कर रहे हैं। जरूर पूछें इनसे। पहली कॉल मैं ले लूं जी। जावेद साहब हैं कराची से और इस्लामाबाद से हैं मुमताज साहब, और जावेद साहब से पहले मैं बात करना चाहूंगा जी। अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक जी, अल्लाह का शुक्र जी। हाँ, मैं चौधरी साहब से जरा बात करें। जी जरूर करें, आपको सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी जावेद साहब। सर मैं कराची का रहने वाला हूँ और मैं आपके काम को सर बहुत अप्रिशिएट करता हूँ। आप जो काम कर रहे हैं, आप लोगों की वजह से ही हमारा कराची जो है वो अमन में आया हुआ है। और मैं आपके लिए दो कलमात कहना चाहूँगा सर। बहुत कम ऐसी माएँ होती हैं जो ये बहादुर शेर पैदा करती हैं, और हमारी दुआ आपके साथ है। जो आप कर रहे हैं हमारे लिए, अल्लाह आपको खुश रखे और अल्लाह आपको उसको कामयाबी दे, और अल्लाह आपको इस मिशन में कामयाब करे कि बस आपने हमारे कराची को और पाकिस्तान को बचाना है। मुमताज साहब है मेरे साथ लाइन पे। जी जी, कहने चाहेंगे आप कुछ चौधरी साहब? जावेद साहब मजीद दुआओं की दरखास्त है, आपकी मोहब्बत है। चलें मुमताज साहब। पुलिस को आप ये जो स्टेटमेंट लेते हैं, इसको एडमिसिबल इन द कोर्ट ऑफ लॉ क्यों नहीं है? ये सारे दुनिया के ममालिक हैं उनमें, इसलिए आप देखें 1 2 3 करते हैं, अगर आदमी हैंड्स अप नहीं करता तो कनपटी पे गोली आती है। ये अगर इनको पावर दी जाए, इनकी स्टेटमेंट को माना जाए, तो जितने भी एक्सट्रीमिस्ट हैं और जितने भी है ऑटोमेटिकली आप देखें कैसे खत्म नहीं होते। लेकिन इन बेचारों की कोर्ट ऑफ लॉ में वो ही नहीं, इवन जज साहब भी इसको देख लें कोर्ट में, उनकी विटनेस वो भी छोड़ देंगे। जमीर की भी कोई आवाज नहीं, इसका मतलब है विटनेस इतना ये तो नहीं है। देखिए एविडेंस जरूर है, लेकिन रेड विद एनवायरमेंट होना चाहिए ना जी, और रेड विद सर्कमस्टांसेस होना चाहिए। ये तो कोई बात ना हुई कि पुलिस को कोई पावर ही नहीं है। जी चौधरी साहब, कुछ समझ आई आपको सवाल की? सर बिल्कुल समझ आई मुमताज साहब की, इन्होंने बहुत अच्छी बात उठाई है। इस बात के मैं बिल्कुल हक में हूँ कि पूरी दुनिया में पुलिस की गवाही को गवाही माना जाता है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं माना जाता। अगर पुलिस में भी दूसरे मुल्कों में पुलिस की गवाही को गवाही माना जाए तो ये मसला ही सारा हल हो जाएगा। 50% लोग पनिश उठाएंगे अगर पुलिस की गवाही को फुल गवाही माना जाए तो। ये क्या वजह क्या है कि देयर इज अ ट्रस्ट डेफिसिट? जी ट्रस्ट डेफिसिट है सिर्फ ये हमारे मुल्क में पुलिस की गवाही को नहीं माना जाता। हालांकि अभी देखो कितना बड़ा अलमिया है कि नारकोटिक्स एक्ट है, उसमें पुलिस की गवाही को पूरा माना जाता है कि नारकोटिक्स वाले माफिया होते हैं, अगर इनके खिलाफ पब्लिक गवाही नहीं देती। लेकिन दहशतगर्दी में नहीं माना जाता, ये बहुत जुल्म की बात है। अच्छा, अगर ये टेररिज्म में भी पुलिस की गवाही को माने तो आप देखेंगे कि 100% केसेस सजा होंगे लोगों को। अच्छा, परवेज साहब की एक कॉल ले लूं जी। अस्सलाम वालेकुम परवेज साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। भाई साहब। सर मुझे चौधरी असलम साहब से एक सवाल करना है। जरूर करें, दो करें सवाल। जी सर, ये मसला ये है कि जैसे कि अब कोई आम बंदा पकड़ा जाता है, ठीक है, और एक ऊंचे पैमाने का कोई बंदा पकड़ा जाता है, ये सिफारिश का क्या मसला होता है कि इसका भाई पुलिस में है तो इसको छोड़ दिया जाएगा, उस दूसरा है इसका चाचा पुलिस में तो उसको छोड़ दिया जाएगा, और जो एक आम बंदा है वो किसी चीज में पकड़ा गया तो वो तो जेल में सड़ता ही रहेगा। जी चौधरी साहब, इस चीज का क्या मसला है? जी ठीक है चौधरी साहब। सर जब भी कोई आदमी इस हीनियस क्राइम में पकड़ा जाता है तो उसकी कोई भी किसी की कोई सिफारिश नहीं चलती। कोई छोटा मोटा मामला हो, कोई माइनर में पकड़ा जाए तो उसके लिए मसलन ट्रैफिक वाले ने पकड़ लिया, चालान कर रहा है तो उसको कर दिया, 188 में पकड़ा गया तो बेल ले ली। वो होता है हीनियस क्राइम में किसी की भी सिफारिश नहीं चलती। ठीक है। अच्छा चौधरी साहब, एक बात तो समझाएं, नारकोटिक्स वालों के साथ जब आप लोग डील करते हैं, और बड़ा इंटरेस्टिंग चीज आपने सामने रखी, तो नारकोटिक्स का अगर केस हो उसको डील किया जाए तो आप लोगों की गवाही, पुलिस की गवाही चल जाती है। दहशत गर्दी में आप लोगों की गवाही क्यों नहीं चलती? इसमें क्या अमेंडमेंट करनी पड़ेगी लॉ में, या कैसे इसको आगे लेके चला जा सकता है ताकि आपकी गवाही कहीं तो चले नारकोटिक्स के अलावा भी? सर ये लॉ में अमेंडमेंट करनी पड़ेगी, ये कानून बनाना चाहिए। हालांकि ये कानून है कि एसपी के सामने कंसेशन है, लेकिन कोई नहीं मानता पाकिस्तान में। जब तक मजिस्ट्रेट के सामने कंसेशन माना जाता है, जबकि लॉ में है कि एसपी के आगे जो मुल्ज़िम कंफेस करेगा वो कंसेशन ट्रीट किया जाएगा, लेकिन नहीं किया जाता यहाँ पे। सो देयर इज द नीड फॉर चेंज इन द लॉ जी,
اور لا میں چینج آنی چاہیے تاکہ یہ لوگ ایکسٹریمسٹ جو ہے ان کو بھی پکڑا جا سکے. دا بک اسٹاپس ایٹ دا پارلیمنٹیرینز جی, دا بک اسٹاپس ود دا پارلیمنٹیرینز لا میں امینڈمنٹ کریں تو ٹھیک ہے, کیونکہ ساری دنیا نے 9/11 کے بعد اپنے لاز چینج کیے, سخت کیے, ماں سوائے پاکستان کے, جو کہ پاکستان سب سے پہلے چینج کرنے چاہیے تھے پاکستان کو اپنے لاز, اور ان کو امپلیمنٹ بھی کروانا چاہیے تھا, لیکن ایسا نہیں ہوا. ایک کال لے لوں جی. کون صاحب ہے؟ ہیلو السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام سر. یہ میری بات کرانی ہے سر سے نا. جی آپ کر رہے ہیں, جی سن رہے ہیں آپ کو, آپ کریں. عبد الخالد بات کر رہا ہوں. جی ضرور عبد الخالد صاحب کریں بات. السلام علیکم سر. والد صاحب. ہیلو السلام علیکم سر. جی عبد الخالد صاحب. جی آ رہی ہے سر. دنیا چاہے کچھ بھی بولے, میں آپ کو ایک بولنا چاہتا ہوں, آپ واقعی دبنگ ہو. واقعی آپ جیسا دبنگ میں نے دنیا میں نہیں دیکھا آج تک. چودھری اسلم صاحب, آپ جیسا آدمی, آپ جیسا شخص اس دنیا میں اگر پیدا ہو جائے چار صوبوں کے اندر, تو یہ کرائم, یہ ہر چیز ختم ہو سکتی ہے. اور میں آپ کو صرف یہی بول سکتا ہوں, آپ جیسا دبنگ پیدا ہوا ہے نہ کبھی دنیا میں پیدا ہوگا. چلیں جی, بہت بہت شکریہ. خالد صاحب بس دعاؤں کی درخواست ہے, دعاؤں کی درخواست. یہ خالد صاحب نے آپ کو بہت پمپ کر دیا ہے. آج رات کو آپ کو نیند آ جائے گی چوہدری صاحب؟ نہیں سر, بالکل آئے گی نا. فقیر آدمی ہم کہہ کے دبنگ ہے. ٹھیک ہے سر, یہ نہ اگر دبنگ فلم دیکھنی شروع کر دیں آپ انڈین. نہیں ذرا فقیر آدمی, فقیر. چل ایک اور کال لے لوں جی. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. کون صاحب ہیں جی؟ الہی بخش بات کر رہا ہوں جی. جی الہی بخش صاحب. ہاں سر, میرا چودھری اسلم سے سوال ہے. جی کریں جی. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ والد صاحب الہی بخش صاحب. ہاں سر, میں بہت خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے. ماشاءاللہ آپ لیاری میں بہت اچھا کام کر رہے ہیں. لیکن میرا آپ سے سوال یہ ہے, جب آپ نے رحمان ڈکیت کو پکڑا تھا, مجھے یہ پتا پڑا ہے لیاری سے کہ اس کو آپ نے 2-3 دن پہلے پکڑا تھا, اور آپ نے ان کے گھر والوں سے تاوان وصول کر کے آپ کو پیسے ملے, اس کے بعد آپ نے اس کو انکاؤنٹر میں مارا ہے. یہ بات سچ ہے؟ میرے بھائی, یہ بات ہائی کورٹ کے حکم میں تفتیش ہوئی, ہائی کورٹ سے نے کیس رجسٹر کیا, ہائی کورٹ کے اندر ساری انکوائری ہوئی, اور یہ ساری باتیں بوگس ہیں, اور وہ ہائی کورٹ نے خود اس میں انکوائری کی تھی. اچھا, ایک اور کالر ہے جی ہمارے ساتھ. کون صاحب ہے؟ جی بشیر احمد بول رہا ہوں. رانا صاحب آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر. بشیر صاحب آپ کیسے ہیں؟ خیریت سے؟ فائن, اللہ کا احسان. شکر ہے آج آپ نے دبنگ جیسے بندے کو بٹھایا ہے. یہ آپ پولیس میں تو نہیں کام کرتے ہیں, ان کے دوست تو نہیں ہیں آپ؟ نہیں میں نہیں ہوں. ابھی میں سوال ان سے کر سکتا ہوں؟ ضرور کریں, آپ 10 سوال کریں. جی چودھری صاحب السلام علیکم. بشیر بول رہا ہوں کراچی سے. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے والد صاحب. جی بشیر بھائی ٹھیک ٹھاک, اللہ خوش رکھے. سر مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ آپ کے گھر پہ بلاسٹ ہوا تھا, آپ کی فیملی آپ کے گھر میں تھی یا باہر تھی؟ میری پوری فیملی میرے گھر میں تھی. تو یہ 2 کلومیٹر گھر تک, مطلب 2 کلومیٹر لوگوں نے آواز سنی ہے, لوگوں کے گھر کے شیشے ٹوٹے ہیں, تو باہر لوگ شہید بھی ہوئے ہیں. تو آپ کے گھر سے کوئی ایسی اطلاع نہیں آئی, یہ کوئی سوالیہ نشان اٹھتا ہے, کیا اس کا جواب دے پائیں گے آپ؟ بالکل بشیر بھائی, آپ کو بالکل اس کی بات. بشیر بھائی, ایک تو یہ جس وقت یہ بلاسٹ ہوا تھا, انہوں نے مارا تھا میری گاڑی کو, چونکہ اس وقت میری گاڑی میں بچوں نے بیگ رکھ دیے تھے اور وہ واپس اوپر چلے گئے تھے. میرا بہت بڑا گھر تھا, ہم اس گھر کے پیچھے والی سائڈ پہ رہتے تھے, اور وہ سامنے سے جو کے ہوتے گاڑیوں کو مارا تھا, تو اس کی دھمک جو ہے آگے کی طرف گئی تھی, پیچھے کی طرف نہیں آئی تھی. تو وہ پورا گھر بھی میرا نہیں گرا تھا, سامنے کا حصہ بلاسٹ ہوا تھا. اس حصے میں ہم نہیں رہتے تھے, ہم پچھلے والے حصے میں رہتے تھے. اگر آپ بشیر بھائی میرا نمبر لکھ لیں, مجھ سے رابطہ کریں, تو انہوں نے جو حملہ کیا تھا اس کی انہوں نے CD جاری کی ہے, وہ میں آپ کو بھجوا سکتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے جی. جی ایک اور کالر ہے میرے ساتھ موجود. جی کون صاحب ہے؟ السلام علیکم, محمد اسماعیل بات کر رہا ہوں. جی اسماعیل صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر, دعائیں. جی سر میں نے اسلم صاحب سے بات کرنی تھی. کریں جی کریں, آپ کو سن رہے ہیں. کہ ٹوٹل جہاں تک میرے نالج کے حساب سے میں نے دیکھا کہ انہوں نے جو ورک کیا بہت شاندار ورک کیا, اور پولیس آفیسر کے ہوتے ہوئے انہوں نے بہت اچھا ورک کیا, اور اس سے مطلب ہم سب پاکستانیوں کو فخر ہے ان کے اوپر. مگر ان جیسے جوان جو پولیس میں تقریباً 3-4 لوگ ہی ہیں میرے نظر میں, اس کے علاوہ سب جو ہیں ایسے ہی ہیں جن کی وجہ سے ہمارے ملک کو, ہمارے شہر کو بہت پریشانیاں ہیں. جس طرح کے چھوٹے چھوٹے چیزوں میں دیکھ لیں کہ ڈبل سواری یا دوسرے, اس میں سب
पुलिस वाले अपने खा रहे हैं, पी रहे, अयाशी कर रहे हैं, उनके ऊपर वाले जो अफसरान हैं उनको कोई होल्ड करने वाला नहीं है जो कि पकड़ सके। आप ये देखें डबल सवारी में बिल्कुल ये लोग एक्टिव हो जाते हैं, उसके अलावा बिल्कुल डीएक्टिव, नजर ही नहीं आते कि पुलिस वाले हैं कहाँ। ठीक, बिल्कुल ठीक है जी। चौधरी साहब एक बात तो बताएं। डबल सवारी जी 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 आप बोलें। नहीं, वो कह रहे हैं कि डबल सवारी में तो जब 144 लगती ही उस वक्त है जब कोई दहशत गर्दी का किसी चीज का खतरा होता है, तो उस वजह से पकड़ते हैं कि डबल सवारी पे आगे कोई दहशत गर्दी न कर जाए। ठीक, एक बात तो बताएं चौधरी साहब, इत्तेहाद टाउन, मंगोपीर, सोराब गोट, यहाँ पे फिर दोबारा से क्या हो रहा है? सर ये मुरादा मुबशिर साहब, ऐसा होता है कि ये लोग जब ऊपर ऑपरेशन तेज होता है वजीरिस्तान की तरफ जी, तो ये लोग भाग के इधर आते हैं और यहाँ पे मकामी लोगों को साथ में ला लेते हैं और एक इसको बोलते हैं कि हमने एक तरतीब बना ली है, कोई वारदात की ये तरतीब बनाते हैं, वारदात करते हैं, तो ये अमूमन इनको हम पहले पकड़ लेते हैं वारदात करने से। कभी कभी ये वारदात में पता में नहीं चलता है तो ये कामयाब भी हो जाते हैं। तो ये जो है आजकल थोड़े बहुत एक्टिव हुए हैं, लेकिन उस पर काम हो रहा है। इंशाल्लाह कल भी एक पकड़ा है और भी काम चल रहे हैं हमारे, इंशाल्लाह इनको पकड़ लेंगे। ठीक है जी। जी अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब? अस्सलाम वालेकुम, शहजाद बात कर रहा हूँ कराची से। जी शहजाद साहब। जी असलम साहब से मेरा एक सवाल है। जी असलम साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सर मेरा सवाल ये है कि हम कराची में, ये सिर्फ कराची में इशू है कि हम ट्रैवल कर रहे हैं, किसी भी सिग्नल पे हम गाड़ी को ब्रेक लगाते हैं या ऑफिस से हम ट्रैवल कर रहे होते हैं तो हमें इतना खौफ होता है कि कोई आएगा और हमारा मोबाइल छीन लेगा। ये खौफ सिर्फ कराची में है, उसके अलावा पूरे पाकिस्तान में नहीं है। तो ये खौफ कैसे खत्म होगा? वैसे इसका जवाब मैं भी देना चाहूंगा, पहले आप दे दे चौधरी साहब। सर इसका खौफ ऐसे खत्म होगा कि जब मेरे भाई का मोबाइल फोन छीने, ये जाके FIR लिखवाएं, जब वो पकड़े जाएं तो ये जाके उनको कोर्ट में शनाख्त करेंगे। ना ये FIR लिखाएंगे ना उनको कोर्ट में शनाख्त करेंगे। अब आप बताएं इसमें पुलिस क्या करे? एक बड़ा अच्छा वाकया है जी चौधरी साहब, मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहूंगा और अपने व्यूअर्स के साथ भी शेयर करना चाहूंगा। कराची से कुछ लोग पुलिस ऑफिसरान जनाब ट्रेनिंग कर रहे थे और ट्रेनिंग करते हुए कराची से गए इस्लामाबाद और कुछ ASI थे वहां पे गए और रात को इस्लामाबाद में खड़े होके एक इशारे पे, एक सिग्नल पे वो मूवी बना रहे थे। तो सेल फोन से वो मूवी बना रहे थे और मैंने खड़े होके उनसे पूछा, मैंने कहा भाई रात के 12 बजे आप किस चीज की यहाँ पे आप मूवी बना रहे हैं कैमरे से? उसने कहा जी मुझे समझ नहीं आ रही, हम लोग यहाँ पे 3-4 लोग आए हुए हैं, हम ट्रेनिंग कर रहे थे कराची में, हम लोगों को छुट्टी मिली है, बीच में कोई वीकेंड मिला तो हमने सोचा कि जाके इस्लामाबाद घूम फिर आए। तो इस्लामाबाद में हम ये मूवी ये बना रहे हैं और देख रहे हैं कि रात को 12-1 बजे का टाइम है और लोग सिग्नल पे खड़े हैं, इस चीज की मूवी बना रहे हैं। चौधरी साहब जी तो साहब की जी जफर साहब, जी जफर साहब मेरे साथ कॉल पे मौजूद हैं। जी जफर साहब। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। और अस्सलाम वालेकुम, आप खैरियत से? जी हम दोनों खैरियत से जी। अच्छा मैं सवाल ही चौधरी साहब से करना चाहूंगा। जरूर करें। मदीनतुल इल्म इमाम बारगाह में खुदकश हमला हुआ था। खुदकश हमलावर एक मर गया, एक पकड़ा गया। अच्छा उसको पकड़ के पुलिस के हवाले किया। आज तक मैंने सुना उनके सारे केसेस वेसेस खत्म हो गए और वो बाहर आने वाले। अच्छा नॉलेज में तो आपकी होगा कि पाकिस्तान बनने से अब तक कई हजार शियों का कत्लेआम हुआ है और किसी एक के कातिल को फांसी नहीं हुई है, किसी एक पाकिस्तानी शिया के कातिल को फांसी नहीं हुई है। तो मेरे भाई अजीज भाई चौधरी साहब जितनी मेहनत कर लें, आगे से तो मुल्जिम बरी होना है, तो बस इसका कोई हल निकाले, सब बैठ के सर जोड़ के बैठ जाएं कि भाई जो इतने शिया मर रहे हैं पाकिस्तान में कोई पूछने वाला नहीं है। अब एजेंसियां कितनी मेहनत करेंगी? एजेंसियां प्रेशर में आके हमारे शिया मजलूम लड़के उठा लेती हैं, उन लड़कों में 20-20 कत्ल डल जाते हैं, उनको कोई पूछने वाला नहीं होता, बेचारे पिटते हैं, अस्पतालों में पड़े हुए। लेकिन बात यह है जब सजा ही नहीं होनी, जो टीवी पे आके एक्सेप्ट कर रहा है मैंने 200 शिया मारे हैं और मैं छूटूंगा फिर मारूंगा 500 शिया, वो सारे तो बड़ी हो रहे हैं। अब मसला ये चौधरी साहब जितनी मेहनत कर लें, राजा उमर खत्ताब साहब जितनी मेहनत कर लें, फारूक ऐवान साहब जितनी मेहनत कर लें, राव साहब जितनी मेहनत कर लें, बंदा तो छूट जाना 1 महीने बाद सर। अब मैं ये पूछना चाहूंगा, हमने जो रेड हैंड बंदे पकड़ के दिए, हैदरी मस्जिद का ब्लास्ट ले लें, अली रजा का ब्लास्ट ले लें, हजारों शिया कराची में मरा, एक के कातिल को सजा हुई? जवाब चाहिए मुझे चौधरी साहब, मैं आपका फैन हूँ। जी चौधरी साहब।
سر سزا دینا نہ دینا یہ تو عدالت کا کام ہے، لیکن میرے بھائی نے بہت اچھی باتیں کی ہیں. ابھی آپ دیکھیں گے انہوں نے رضا حیدر ایم پی اے کو شہید کیا تھا، اس کے علاوہ اور LTC لڑکوں کو شہید کیا تھا، وسیم بارودی والوں کو ہم نے پکڑا تھا، عبداللہ تیمور والوں کو پکڑا تھا، ان کی پوری چین کو پکڑا تھا. اب وہ وہاں پہ بات آتی ہے کہ گواہی کوئی نہیں دینے آتا. آپ گواہی دیں، دیکھیں کیسے سزا نہیں ہوتی. گواہی کیسے دینے آئے چوئی صاحب؟ وٹنس پروٹیکشن ہے ہی نہیں ہے آپ کے پاس، گواہیاں کون دے گا جائے؟ سر ایک آدمی ہمت کر کے کورٹ آئے گواہی دے، کوئی اس کو کچھ نہیں ہوتا. پولیس والے بھی تو گواہیاں دینے جاتے ہیں نا سر. پولیس والے گواہیاں دینے جاتے ہیں یا پھر وہ پولیس والوں کے ساتھ پھر آپ سامنے بیٹھے ہوئے، آپ کے ساتھ جو ہوتا ہے وہ بھی سب کو پتا ہے، آپ کے گھر پہ جو ہوا وہ سب کو پتا ہے. تو وٹنس پروٹیکشن لا نہیں ہے موجود، اس میں بھی لا میں امینڈمنٹ کرنی پڑے گی. وٹنس پروٹیکشن لا جب تک نہیں ہوگا کوئی گواہیاں نہیں دے گا. میرا تو یہ خیال ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں جی بالکل آپ بھی بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ ہونا چاہیے یہ، لیکن جب تک وہ لا بنتا ہے جب تک تو ان کو ہم نہ چھوڑیں نا. ہمیں سب جس وقت ہم سب ایک ہو گئے، ایک نیشن ہو گئے، ان دہشت گردوں کے خلاف پڑ گئے، کوئی یہ نہیں بچیں گے. بات تو آپ کی ٹھیک ہے، لیکن پارلیمنٹیرینز کو چاہیے کہ وہ وٹنس پروٹیکشن لا بنائیں. اور ایک اور بڑی اہم چیز جو چودھری صاحب نے بھی پوائنٹ آؤٹ کی اور ہمارے سامنے رکھی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ نارکوٹکس کے کیسز میں گواہی پولیس کی مانی جاتی ہے. ایکسٹریمزم کے، دہشت گردی کے کیسز میں پولیس کی گواہی نہیں مانی جاتی. یہاں تو بڑا سویئر قسم کا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے پولیس پہ، پولیس کی گواہی اس لیے نہیں مانی جاتی. یہاں پہ جس طریقے سے پولیس میجورٹی پولیس کے لوگ جیسے وہ گڑبڑ ہو جاتی ہے. غلام یاسین صاحب میرے ساتھ موجود ہے، غلام یاسین صاحب سے بھی بات کر لیں. جی غلام یاسین صاحب کیسے ہیں آپ؟ کال ڈراپ ہو گئی جی غلام یاسین صاحب کی. اور بات ہم کر رہے ہیں جی شہزاد صاحب ہیں ہمارے ساتھ. جی شہزاد صاحب سے بھی بات کر لیں. جی شہزاد صاحب. جی السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. یہ چودھری اسلم صاحب سے بات کرنی تھی. کریں جی کریں، آپ کے پاس ہیں، بات سن رہے ہیں آپ کی. ہلو سر السلام علیکم سر. ہلو السلام علیکم سر. جی آواز آ رہی ہے چودھری صاحب کی؟ میں آواز نہیں آ رہی. جی شہزاد صاحب آپ سوال کریں، میں ان تک پہنچا دیتا ہوں. ابھی ان کی لائن ڈراپ ہوگی، ابھی ان سے رابطہ ہو جاتا ہے. میرا ان سے صرف دو سوال ہیں. جی ضرور کریں جی. ایک تو یہ کہ جو یہ ٹارگٹ کلنگ اتنی چل رہی ہے، جہاں چودھری صاحب کو اتنے ٹارگٹ دیے ہوئے، تو یہ ٹارگٹ کلنگ ختم کرنے کے لیے ٹارگٹ ان کو نہیں دیا جا سکتا؟ اور دوسرا سوال جی، یہ آپ نے دیکھا ہوگا یہ کریم آباد سے ایک پل چل رہا ہے، لالو کھیت پورا کراس، کریم آباد کراس کر کے لالو کھیت پہ اتر رہا ہے. جی ٹھیک ہے. اس کریم آباد کے پل پہ میرے بھائی پہ بھی فائرنگ ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو بچایا. ٹھیک. تو وہاں پہ کچھ ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہاں پہ ایک چوکی بن جائے؟ اکثر میں اس پل سے آتا ہوں، وہاں پہ اتنی لوٹا ماری ہوتی ہے بے حساب. کوئی پولیس نہیں، کوئی رینجرز نہیں. خدا کے آواز سے اتنا کرم کر دو، اس پل پہ کتنے افرادوں کو پولیس یہ ٹارگٹ کلنگ کر چکے ہو. میرے بھائی نے اللہ تعالیٰ نے میرے بھائی پہ رحم کرا اس پل کے اوپر. شہزاد صاحب آپ کا سوال ابھی ان کو میں پہنچاتا ہوں، آپ اسکرین پہ سن لیجئے گا اس کا جواب. اور شہزاد صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ ٹارگٹ کلنگ کا ٹاسک جو ہے چودھری اسلم صاحب کو کیوں نہیں دیا جاتا. اور کریم آباد کا ایک پل ہے، اس کے قریب ایک چوکی اگر بنا دی جائے تو مسائل حل ہو سکتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ کافی لوٹ مار ہو جاتی ہے. بات کر رہے ہیں جی آج ہم چودھری اسلم صاحب سے، SSP ہیں، CID کے اینٹی ایکسٹریمزم سیل کے انچارج بھی ہیں. ان سے ہم بات کر رہے ہیں، آپ کی لائیو کالز لے رہے ہیں. فی الحال ان کی کال ڈراپ ہوئی ہے اور ہم کوشش کر رہے ہیں، اسکرین پہ تو ہمیں نظر آ رہے ہیں چودھری اسلم صاحب، اور لیکن ان سے رابطہ منقطع ہوا ہے. دوبارہ کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو ان سے گفتگو کرا لیں. آپ کی لائیو کال چلتی رہیں گی اور کنیکٹ ہو گئے. جی چوئی صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے اب میری؟ جی آ رہی ہے. اچھا جی، ایک شہزاد صاحب تھے، جب آپ سے رابطہ منقطع ہوا تھا تو شہزاد صاحب سے کالر ایک وہ کہہ رہے تھے جی ایک تو آپ کو ٹارگٹ کلنگ جو ہو رہی ہے کراچی میں اس کا ٹاسک بھی آپ کو دے دیا جائے. اور دوسرا میرے خیال سے آپ سے ریلیٹڈ سوال نہیں ہے، لیکن ان کی گزارش یہ تھی آپ سے کہ کریم آباد کے قریب ایک پل ہے، وہاں پہ اگر چوکی بنوا دی جائے تو وہاں پہ بہت لوٹ مار ہوتی ہے اور وہاں پہ مسائل حل ہو سکتے. تو یہ سب ایک بات تو سمجھائیں ہمیں، یہ طالبان کتنے طالبان آپ کے خیال میں ہوں گے یہاں پہ کراچی میں؟ سر یہ طالبان تو یہاں پہ ایسے ہیں کہ یہ جو
پختون آبادیاں ہیں، ان میں انہوں نے 4-4 5-5 لڑکوں کے اوپر ایک چھوٹا امیر رکھا ہوا ہے. سراب کوٹ میں ہے، مچھر کالونی، کوالی کالونی، پختون آباد، اس سائڈوں میں بہت ہیں. یہ نہیں ہے کہ سینکڑوں کے، یہ تو 4-5 لوگ ملتے ہیں، پھر کچھ لوگ اوپر سے آتے ہیں، پھر یہ کوئی کاروائی کرتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. کالرز احمد جی ہمارے ساتھ راہیل رضا صاحب اور شبیر احمد صاحب. راہیل صاحب پہلے آپ سے بات کرنا چاہوں گا. جی کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ خیریت؟ اللہ کا شکر ہے. آپ خیریت سے؟ اللہ کا شکر ہے. مجھے بہت ہی مختصر سوال کرنے سوری صاحب سے. ایک سوال تو یہ ہے کہ انٹرنیٹ کے ذریعے سے جو یہ فرقواریت اور ایکسٹریمزم پھیلائی جاتی ہے یہاں پہ، اس کی روک تھام کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں؟ دوسرا سوال ہے اگر ہم آپ کی کسی قسم سے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ بڑا اچھا سوال ہے. ویسے میں دوسری بھی کال لے لوں پھر میں چوئی صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. شبیر صاحب ہے، شبیر احمد صاحب. جی شبیر صاحب. جی السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. جی چودھری صاحب السلام علیکم سر. ویلکم. سر سیٹ ڈاؤن سے شبیر عرض کر رہا ہوں. ہری پور ہزارے سے میرا تعلق ہے. سر میں آپ کے لیے دن دگنی اور رات چگنی دعائیں کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اور آپ جیسے افسران اس محکموں کو اللہ تعالیٰ میں اثر کرے گی. بہت شکریہ جی آپ کا. راہیل صاحب نے ایک بڑا اچھا سوال کیا تھا. چوئی صاحب آپ اس کا جواب بہت اچھا سوال کیا تھا. انہوں نے کہا جی کہ ایکسٹریمزم میں اگر عام آدمی ہیلپ آؤٹ کرنا چاہے تو وہ کیسے کرے. تو یہ راہیل صاحب فون کر کے میرے آفس کے نمبر لے لیں اور مجھ سے رابطہ کریں، مجھ سے ملیں. انہوں نے بہت اچھا کیا. یہ تو مدد کریں، ایسے اور لوگ بھی مدد کرنا جو بھی چاہیں تو وہ ہم سے رابطہ کر لیں اور مجھ سے آگے ڈائریکٹ ملیں. تو صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ نے ہمارے لیے ٹائم نکالا اور آپ نے کچھ تلخ سوال بھی تھے ان کے بھی جواب بڑے ہنستے مسکراتے ہوئے دے دیے. اور کوشش ہم یہ کریں گے کہ دو جو نقطے اٹھے اور وہ بڑے اہم نقطے ہیں وہ یہ ہے، ایک کہ نارکوٹکس کے کیسز میں پولیس کی گواہی مانی جاتی ہے، ویسے عام کیسز میں نہیں مانی جاتی. ایکسٹریمزم کے جو کیسز ہیں اس میں بھی اگر گواہی مانی جائے تو آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی، لوگوں کی زندگی آسان ہو جائے گی اور بڑا کام اچھے طریقے سے چلنا شروع ہو جائے گا. اس میں پارلیمنٹیرینز کا رول بنتا ہے. پارلیمنٹیرینز اس کو کس طریقے سے لا کو پاس کرتے ہیں، امپلیمنٹ کراتے ہیں. بہت اچھا کام ہو سکتا ہے اور میرے خیال میں کارروائی بہتر ہو سکتی ہے کیونکہ لاز جیسے میں نے پہلے بھی کہا ساری دنیا نے چینج کی آفٹر 9/11 ماں سوائے پاکستان میں. اور دوسرا وٹنس پروٹیکشن لا بہت ضروری ہے اور جب تک نہیں ہوگا لوگ سامنے نہیں آئیں گے اور اسی طرح لوگ عدالتوں میں سے چھوٹ جائیں گے اور جتنی بھی محنت کرتے رہیں گے چاہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہو، پولیس ہو، CID ہو یا کوئی بھی ہو، وہ اسی طرح چھوٹتے رہیں گے اور اسی طرح انریسٹ رہے گا لوگوں میں کہ جناب عدالتیں کام نہیں کر رہی اور ان کو چھوڑ رہے ہیں. رانا مبشر کو اجازت دیجیے. کل 8 بجے پھر حاضر ہوں گا. ٹل دین اللہ حافظ.